بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میرا نام امر ہے تسی اپنا یوٹیوب چینل امر وکاس افیشل تکن گئے ہو امید کرنا سارے بھین بھرا ٹھیک ٹھاک ہسو اللہ کے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تسوں کی ڈیروں خوشی نصیب فرمائے اللہ تعالیٰ تسوں کی دعائیں جانا چاہے کامیابیاں تا فرمائے اس نیک دعا پاکستان پنجاب نے قدیمی شہر سرائے عالمگیر وچ موجود ہاں تساں کی نظر آ رہی اسی پیچھے مسجد بنی ایک سرائے عالمگیر جانے نا داخلی راستہ جس طرح میں کھڑا ہاں اس ٹائم تے اج میں تساں کی سرائے عالمگیر شہر نی سیر کراساں اس تو علاوہ کچھ میں اپنی ویڈیو چ ڈرون نے فوٹیج بھی لیساں تے سرائے عالمگیر بازار ہے جڑا اس نی میں تساں کی ویڈیو شیئر کرسا امید کرسا تساں کی میری آج نی ویڈیو پسند آو سی ویڈیو شروع کرنے تو پہلا ایک چھوٹی جی ریکویسٹ ہے اگر اج تک میرے چینل کی سبسکرائب نہیں کیتا تو میرے چینل کی سبسکرائب کر دیو نال بیل نا بٹن لازمی پریس کرو اس نال فائدہ ہوسی میرے ہر آنے والی نئی ویڈیو تساں تک بر وقت پہنچ جائے گی سرائے عالمگیر جڑا شہر ہے اے شہر نے مشرق والے پاس ہے جہلم اوپر نہر گزرنی ہے جڑی پنجاب نے کھیتاں کی زرخیز کرنی ہے اس تو علاوہ اس سرائے عالمگیر نے مغرب والی سائڈ تے دریائے جہلم گزرنا ہے تے سرائے عالمگیر جڑا اے میں اس ٹائم آئے نیشنل ہائی وے تے کھڑا ہاں اے نیشنل ہائی وے جڑی ہے اے سرائے عالمگیر نے سینٹر وچ گزرنی ہے اور لاہور اور اسلام آباد کی ملانے والی روڈ